बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं UBG चैनल और मैं हूं आपके साथ फ़ाइज़ा शराजी। आज जुमा और सितंबर की 22 तारीख़ है। नाज़रीन, सूबाई वज़ीर ज़राअत और तिजारत एसएम तनवीर ने कहा है कि चीनी ज़रई रिसर्च से इस्तिफ़ादा करेंगे, जबकि चीनी तलबा और तालिबात के लिए स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर में बेहतरीन सहूलतें फ़राहम की गई हैं। वो गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत पर यंगस्ट्रॉन के आपाशी और ज़रई निज़ाम के स्टडी विज़िट के दौरान इज़हार ख़याल कर रहे थे। चीन का दौरा करने वाले पंजाब के वुज़रा का कहना था कि उन्होंने ज़रई रिसर्च के मुख्तलिफ़ शोबों का मुशाहिदा किया और जदीद बुनियादों पर रिसर्च के अमल को देखा, जबकि सूबाई वुज़रा एसएम तनवीर, असफ़र अली नासिर और इब्राहीम हसन मुराद ने चीनी तलबा और तालिबात से मुलाकात और उनसे गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि स्कूल ऑफ एग्रीकल्चर निंशिया यूनिवर्सिटी ज़रई रिसर्च में बहुत आगे है। सूबाई वज़ीर असफ़र अली नासिर ने कहा कि पंजाब के ज़रई रिसर्च इदारों को भी निंशिया यूनिवर्सिटी की तर्ज पे अपग्रेड करने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि ज़रई रिसर्च में चीनी इदारों की मुआवनत का खैर मकदम करेंगे। इब्राहीम हसन मुराद दौरे का मकसद ज़रई रिसर्च में बाहमी ताउन को फ़रोग़ देना है। वफ़द के पिंग अरकान ने पिंगची पाओ के इलाके में आपाशी और ज़रई सिस्टम का मुआयना किया। सूबाई वुज़रा ने ड्रिप इरिगेशन निज़ाम का मुशाहिदा किया और खेत में खड़ी मकई की फसल देखी। सूबाई वुज़रा ने ज़राअत के लिए पानी के मौसर इस्तेमाल के अमल का जायज़ा लिया। मुतल्लिका हुकाम ने यंगस्ट्रॉन के आपाशी और ज़रई निज़ाम के बारे में ब्रीफिंग दी और बताया कि ज़रूरत के मुताबिक पानी में मादनियात शामिल करके फसलों को फराहम किया जाना है। मादनियात वाले पानी के बाइस फसलों की पैदावार में 50% इजाफा होता है। नाज़रीन, वज़ीर बराए तिजारत गौहर एजाज ने पेशन गोई की है कि डॉलर की कीमत 260 रुपये तक आ जाएगी। वो वफाकी वज़ीर बराए तवानाई मोहम्मद अली के हमरा लाहौर चैम्बर और एप्टिमा हाउस में एक इजलास और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे। उन्होंने कहा कि आज 260 रुपये एक्सचेंज रेट बनता है। जिसने डॉलर अगर बाहर रोके हुए हैं वो मंगवा लें और जिसके पास भी अमेरिकी करेंसी है वो इसे वाइट करवा लें। उन्होंने कहा कि अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड के सिलसिले में ठोस इक़दामात उठा रहे हैं और इसके तहत वही सामान आने दिया जाएगा जिसकी ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि डॉलर की बढ़ती कीमत की एक बड़ी वजह अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड भी है, जिसकी अब सख्ती से निगरानी की जा रही है ताकि इसकी वजह से डॉलर की कीमत ना बढ़े और स्मगलिंग की रोकथाम भी हो। अफ़गान ट्रांजिट ट्रेड जिसका हुजम 4 अरब डॉलर था वो 6.5 अरब डॉलर तक चला गया है। जिसका जायज़ा लिया तो मालूम हुआ है कि कई अशिया अफ़गानिस्तान जाने की बजाय यहाँ पर ही फ़रोख्त की जाती थी। उनका कहना था कि टेक्सटाइल के अलावा मुल्क के बकिया तमाम शोबों की पैदावार 5 अरब डॉलर है, जबकि इथियोपिया की 10 अरब डॉलर है। ताजर मुल्क का असासा है और मुल्क के इस्तेहकाम के लिए सबको मिलकर काम करना होगा। नाज़रीन, इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री ने पार्लिमानी रिपोर्टर्स की 9 मुंतखब एसोसिएशन के एजाज़ में एक ज़ोहराने का अहतमाम किया, जिसमें नेशनल प्रेस क्लब और रावलपिंडी इस्लामाबाद यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के नुमाइंदगान ने भी शिरकत की। इस मौके पर खिताब करते हुए इस्लामाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के सदर एहसन ज़फ़र बख्तावरी ने कहा कि पार्लिमानी रिपोर्टर्स को मुआशरे के पार्लियामेंट की कार्रवाइयों से बाखबर रखने में अहम किरदार अदा करना है, जो कि काबिल सताइश है। उन्होंने कहा कि बदकिस्मती से हमारे मुल्क में बिज़नेस फ्रेंडली और तवील मुद्दती मुआशी पॉलिसियाँ तश्कील नहीं दी जाती, जिससे कारोबारी तबके और सरमायाकारों की मुश्किलात में इजाफा होता है। लिहाजा पार्लिमानी रिपोर्टर्स इन तमाम मामलात को पार्लियामेंट में उठाएं ताकि बिज़नेस कम्युनिटी और आवाम की मुश्किलात का अजाला हो सके। पार्लिमानी रिपोर्टर्स एसोसिएशन के 9 मुंतखब सदर उस्मान खान ने अपने खिताब में यकीन दहानी करवाई कि उनकी एसोसिएशन अपने प्लेटफॉर्म से कारोबारी बरादरी की आवाज़ उठाएगी। चैम्बर के साबिक सदर और UBG पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल ज़फ़र बख्तावरी ने अपने खिताब में कहा कि मुल्क में इस वक्त बहुत ज़्यादा सियासी पोलराइजेशन है, जिससे मईशत बहुत मुतासिर हो रही है, क्योंकि सियासी इस्तेहकाम के बग़ैर मुआशी इस्तेहकाम नामुमकिन है।
میڈیا سے گزارش ہے کہ تقسیم کی اس سیاست کو مسترد کریں اور اس کے خاتمے کے لیے کردار ادا کریں۔ معاشرے میں بزنس مین کو رول ماڈل بنانا ہوگا۔ جب تک ملک میں بزنس مین کو رول ماڈل نہیں بنایا جاتا، ملک خوشحال نہیں ہو سکتا۔ بزنس کمیونٹی کے نمائندگان کو ملک کے اعلیٰ عہدوں پر نمائندگی دینی ہوگی تاکہ کاروبار کے لیے سازگار پالیسیاں تشکیل دی جائیں۔ نیشنل پریس کلب کے صدر انور رضا نے اپنے خیالات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ احسن ظفر بختیاری تاجر برادری کے مسائل کو حل کرنے کے لیے مستعدی سے کام کر رہے ہیں اور وہ نوجوانوں کے لیے مشعل راہ ہیں۔ گزشتہ روز قازقستان کے سفیر یزن کستفین نے بتایا کہ قازقستان کے صدر مستقبل قریب میں پاکستان کا دورہ کریں گے۔ وہ ایک وفد کے ہمراہ اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کا دورہ کر رہے تھے۔ وفد کے ارکان کھانے پینے کی اشیاء، تیل و گیس، معدنیات، قیمتی پتھروں، کھاد، کیمیکلز، ٹیکسٹائل، آٹو پارٹس، ہول سیل اور ریٹیل کے شعبوں کی نمائندگی کر رہے تھے۔ اسلام آباد چیمبر کے صدر احسن ظفر بختیاری نے کہا کہ دونوں ممالک باہمی تجارت کو بڑھا کر $1 ارب تک لے جانے کی کوشش کریں گے، کیونکہ دونوں کی موجودہ تجارتی حجم تسلی بخش سطح پر نہیں۔ ایک اور تقریب میں پاکستان مسلم لیگ نون کے سیکرٹری جنرل اور سابق وفاقی وزیر برائے پلاننگ اور ڈیولپمنٹ پروفیسر احسن اقبال نے گلگت بلتستان کے سابق وزیر اعلیٰ حفیظ الرحمان اور سابق ممبر قومی اسمبلی میاں عبد المنان کے ہمراہ اسلام آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کا دورہ کیا اور تاجر برادری سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ معیشت کو بحال کرنے کے لیے ایکسپورٹ ایمرجنسی لگا کر برآمدات میں اضافہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اسلام آباد چیمبر کے سابق صدر اور UBG پاکستان کے سیکرٹری جنرل ظفر بختیاری نے کہا کہ دشمن ہائبرڈ وار کے ذریعے پاکستان میں مہنگائی اور عدم استحکام کی فضا پیدا کر رہا ہے، لہٰذا ہم سب نے مل کر دشمن کی اس سازش کو ناکام بنانا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وقت کی اشد ضرورت ہے کہ تمام سیاسی جماعتیں اپنے اختلافات ایک جانب رکھ کر پاکستان میں معاشی استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کریں، کیونکہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مہنگی بجلی کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے پن بجلی پر زیادہ توجہ دی جائے۔ انجمن تاجران پاکستان کے صدر اجمل بلوچ، جمشید اختر شیخ، اختر حسین، مقصود تابش اور دیگر نے بھی اس موقع پر اپنے خیالات کا اظہار کیا اور اس بات پر زور دیا کہ تمام سیاسی جماعتیں پاکستان کو موجودہ معاشی بحران سے نکالنے کے لیے مل کر کام کریں۔ ناظرین، گورنر اسٹیٹ بینک نے شرح سود بڑھانے کی افواہیں پھیلانے والوں کو دو ٹوک پیغام دیتے ہوئے کہا کہ شرح سود بڑھانے کا بالکل کوئی ارادہ نہیں ہے۔ گورنر اسٹیٹ بینک نے گفتگو کرنے والے صحافی سے سوال کیا کہ 22% شرح سود کم ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ بھی واضح کیا ہے کہ مہنگائی کو مرحلہ وار کم کیا جائے گا۔ گورنر اسٹیٹ بینک نے یہ بھی کہا کہ مالی سال 2025 تک مہنگائی کو 5 سے 7% تک لانا ہمارا ٹارگٹ ہے۔ ناظرین، پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو توانائی اور سوتی دھاگے کی قلت چینی کمپنی کیمیائی فائبر خام مال فراہم کرے گی۔ ننگبورن ہی ہائی ٹیک میٹیریلز کمپنی کے اوورسیز سیلز مینیجر شنگ بھنگ نے گوادر پر نیوز ایجنسی کو بتایا کہ پاکستان کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کو اس وقت 2 بڑی رکاوٹوں کا سامنا ہے، جن میں توانائی اور سوتی دھاگے کی قلت شامل ہیں۔ انہوں نے کہا کہ کچھ مقامی پرنٹنگ اور رنگائی فیکٹریوں کے کپڑوں کے زمرے آہستہ آہستہ پولیسٹر کے ایک بڑے تناسب میں منتقل ہو رہی ہے۔ شنگ نے بتایا کہ کپڑے کی کئی بڑی اقسام زیادہ مقدار میں کپاس استعمال کرتی ہیں، لیکن منافع کا مارجن کم ہے، جس نے بین الاقوامی مارکیٹ میں پاکستانی ٹیکسٹائل کی مسابقت کو بڑی حد تک متاثر کیا ہے۔ یا نبی سلام علیکہ، یا رسول سلام علیکہ، یا حبیب سلام علیکہ۔ ناظرین، مرکزی بینک میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر عام تعطیل ہوگی۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق بینک دولت پاکستان عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر جمعہ 29 ستمبر 2023 12 ربیع الاول 1445 ہجری کو بند رہے گا۔ ناظرین، ڈائریکٹر کسٹم انٹیلیجنس کراچی حبیب الرحمان کے مطابق افغان ٹرانزٹ ریٹ $2 ارب بڑھ گئی ہے۔
افغان ٹرانزٹ ریٹ $4.5 ارب سے بڑھ کر $6.5 ارب پر پہنچ گئی ہے۔ یوسف گوٹ میں 25 کروڑ روپے مالیت کا اسمگل شدہ سامان ضبط کیا گیا ہے۔ 2 افراد گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ آپریشن میں پولیس، رینجرز اور انتظامیہ نے ساتھ دیا ہے، جبکہ آپریشن کے دوران کسٹم کی کچھ سیلیں بھی ملی ہیں، جس کی تحقیقات جاری ہے، جبکہ رواں ماہ 800 ملین روپے کا اسمگل شدہ سامان برآمد کیا جا چکا ہے۔ ناظرین، بین الاقوامی مالیاتی فنڈ نے پاکستان میں اسمگل شدہ پیٹرولیم مصنوعات کے استعمال پہ اعتراض اٹھاتے ہوئے وزارت خزانہ اور فیڈرل بورڈ آف ریونیو سے رپورٹ طلب کر لی۔ ایک میڈیا رپورٹ کے مطابق IMF نے پیٹرولیم مصنوعات کی اسمگلنگ پہ تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان میں ماہانہ 1,20,000 ٹن پیٹرولیم مصنوعات اسمگل ہو کر آ رہی ہیں۔ ذرائع کے مطابق IMF نے پیٹرولیم مصنوعات کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے اب تک کیے جانے والے اقدامات کی تفصیلات بھی مانگی ہیں۔ اس کے علاوہ IMF کی جانب سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ بارڈر پر کسٹم ایجنسی اہلکاروں اور فورسز کی نفری اور ان کی استعداد کار کو بڑھایا جائے۔ ذرائع کے مطابق پیٹرولیم مصنوعات کی اسمگلنگ سے کسٹم اور لیوی کی مد میں قومی خزانے کو 10 ارب روپے سے زائد کا نقصان ہو رہا ہے، جس پر IMF کا کہنا ہے کہ پاکستان میں روزانہ 1,43,00,000 لیٹر پیٹرولیم مصنوعات اسمگل ہو کر آ رہی ہیں۔ اس اسمگلنگ کو اگر نہ روکا گیا تو ریونیو شارٹ فال بڑھنے کا خدشہ ہے۔ IMF نے وزارت خزانہ اور FBR کو ہدایت کی ہے کہ ریونیو بڑھانے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے UBG چینل۔